मसीह यीशु के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको को सलाम। और मैं वर्शिपर कामरान अंजुम आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। और सबसे पहले मैं खुदावन का शुक्रगुज़ार हूँ कि जिसने हमें मौका बख्शा कि अपनी परस्तिश के लिए और उसके गीतों को गा सकें। और सेकेंडली मैं UFIC का मिनिस्ट्री का शुक्रगुज़ार हूँ और बिशप तारिक मसीह साहब का शुक्रगुज़ार हूँ कि जिन्होंने हमें मौका बख्शा और हमें प्रमोट किया, और उनका तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ। और आज हम अपने वीडियो शूट के लिए आए हैं, और अपनी दुआओं में याद रखें और इस गीत को लाइक और सब्सक्राइब करें और अपनी बरकतों को हासिल करें। थैंक यू। मेरा तेरा यीशु जलाली, जिदे अगे हर कोई सवाली, जिदे अगे हर कोई सवाली, जेड़ा ओदे हजूर च आवे बरकता नाल ओ पर जावे। खुदा का जिंदा कलाम देखेंगे। इन बातों के बाद जो मैंने निगाह की तो क्या देखता हूँ कि हर एक कौम और कबीला और उम्मत और अहले ज़बान की एक ऐसी बड़ी भीड़ जिसे कोई शुमार नहीं कर सकता, सफ़ेद जामे पहने और खजूर की डालियाँ अपने हाथों में लिए हुए तख्त और बरा के आगे खड़ी है और बड़ी आवाज़ से चिल्लाकर कहती है कि नजात हमारे खुदा की तरफ से है जो तख्त पर बैठा है और बर्रा की तरफ से, और सब फरिश्ते उस तख्त और बुजुर्गों और चारों जानदारों के गिरदा गिर्द खड़े हैं। फिर वो तख्त के आगे मुंह के बल गिर पड़े और खुदा को सजदा करके कहा, आमीन, हम्द और तमजीद और हिकमत और शुक्र और इज़्ज़त और कुदरत और ताकत अब्दुल आबाद हमारे खुदा की हो, आमीन। और बुजुर्गों में से एक ने मुझसे कहा कि ये सफ़ेद जामे पहने हुए कौन है और कहाँ से आते हैं? मैंने उससे कहा कि आए मेरे खुदावंद, तू ही जानता है। उसने मुझसे कहा, ये वही हैं जो उस बड़ी मुसीबत में से निकल कर आए हैं। उन्होंने अपने जामे बर्रा के खून से धोकर सफ़ेद किए हैं। इसी सबब से ये खुदा के तख्त के सामने हैं और उसके मक़दस में रात दिन उसकी इबादत करते हैं। और जो तख्त पर बैठा है वो अपना खैमा उनके ऊपर तानेगा। इसके बाद ना कभी उनको भूख लगेगी, ना प्यास, और ना कभी उनको धूप सताएगी, ना गर्मी, क्योंकि जो बर्रा तख्त के बीच में है वो उनकी अल्लाहबानी करेगा और उन्हें आब हयात के चश्मों के पास ले जाएगा, और खुदा उनकी आंखों के सब आंसू पोंछ देगा। खुदा उनके जिंदा कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बड़ी बरकत हो, आमीन। आइए हम अपने सरों को खुदा उनकी हुजूरी में झुकाएं और आज के जिंदा पैगाम के लिए खुदा उनसे हम बरकत चाहें, और हम अपने सरों को अपने खुदा उनकी हुजूरी में झुकाएं, इसलिए कि इस वक्त हमारा खुदावन हम सबों के दरमियान मौजूद है। आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, कुल कायनात को बनाने वाले खुदावन, दिल और दिल की गहराइयों से खुदावन जी आपका हम शुक्र अदा करते हैं और आपकी प्रेजेंस के लिए आपको धन्यवाद कहते हैं और आपके सुंदर कदमों को छूते हैं। और खुदावन जी आपके हजूरी में हम अपने सरों को झुकाए हुए हैं
तेरा पाक फजल चाहते हैं। खुदावन जिंदा खुदावन तेरी आंख सर तमाम रूह ज़मीन पर लगी हुई है इस वक्त खुदावन, जो कलाम के लिए खुदावन इस वक्त इकट्ठे हैं और खुदावन तेरे इस जिंदा कलाम को सुन रहे हैं। खुदावन तूने रूहानी और जिस्मानी तमाम बरकत से माला माल करना और इस कलाम के वसीले से हम सब की ज़िंदगी से 100 गुना फल हम सभी लाने वाले बन सकें। तेरा शुक्र हो कुदरत बड़े बाप खुदावन, हर ज़िंदगी में कि मैं तेरा जलाल ज़ाहिर हो, इसलिए कि आप पाक और कुदूस और जलाली बाप हैं और पाक परमेश्वर हैं और हर किसी पर अपना पाक फजल कायम रखते हैं। तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो। हालेलुया हालेलुया, तेरी तारीफ हो। और खुदावन जी हम सभी मिलकर शुक्रगुजारी करते हैं इस खूबसूरत नए साल के लिए जो ये 2022 का साल हम सबों की ज़िंदगी में खुदावंद हमें बख्श दिया और खुदावंद हम इस खूबसूरत साल को खुश आमदीद कहते हैं आपके पाक कदूस नाम के वसीले से, इसलिए कि आपका फजल हम पर हुआ और इस दिन को इस नए साल में हम सभी कदम तेरी मर्जी के मुताबिक रख सके। सो हमारी ज़िंदगियों में अपना पाक फजल कायम कर और तेरी मर्जी हमारी ज़िंदगियों में कायम हो और उसको जानते, तेरे वचन को जानते और पहचानते हुए रूहानी तौर पर हम तरक्की करते जाएं। खुदावन तेरा पाक फजल हर ज़िंदगी में कायम रहे हमेशा। तेरा शुक्र हो। इस वक्त बहुत सारे हमारे बहनें भाई अजीज दोस्त बीमारियों में जकड़े हुए हैं या और खुदावन जी तेरा पाक और शिफा बराहत उन पर बढ़ जाए और तेरे पाक जलाली कुदूस नाम से उनकी सारी बीमारियां जाती रहें, इसलिए कि आप कुदरत और अख्तियार रखते हैं और हर बीमारी से खुदावन जी आप शिफा देने का अख्तियार रखते हैं। तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो। हालेलुया। अगर कोई गंदी आत्माओं से जकड़ा हुआ है उनको भी तेरे पाक जलाली नाम से खोलते हैं। कोई जॉबलेस है या इस वायरस की वबा से खुदावंद अस्पताल में है या घर पर है, खुदावंद उस पर भी तेरा पाक हाथ बढ़ जाए और तेरे पाक कुदूस नाम से वो भी खुदावंद शिफा पा जाए और इस वबा के खात्मे के लिए भी हम मिलकर खुदावंद जी आपसे दरास्त करते हैं और ये वबा भी हमेशा के लिए खुदावंद इस दुनिया से ख़त्म हो जाए। हालेलुया हालेलुया हालेलुया, तेरी तारीफ हो। खुदावंद ये साल जो 2022 का साल ये वबाओं के खात्मे का साल हो और अमन और सलामती का साल हो। तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो। पाक खुदावंद जो कुछ भी हमने तेरे पाक जलाली कुदूस और महीब नाम से मांगा है वो सब हमने बड़ी कसरत के साथ पा लिया है। आमीन आमीन। खुदावंद का शुक्र हो, खुदावंद की तारीफ हो कि खुदावंद हम सबों के दरमियान मौजूद है। सो मैं बड़ी आज़ी के साथ और इनसारी के साथ आप सभी से ये इल्तमास करता हूँ कि अपनी तवज्जो और ध्यान आज के ज़िंदा कलाम की तरफ लगा लें ताकि इस कलाम के वसीले से मेरे अजीज़ों हम बड़ी बरकत पा सकें। और जिस तरह से खुदा के वचन में जो पहला पत्रस और उसके 5 और 7 आयत में लिखा हुआ कि अपनी सारी फिक्रें मुझ पर डाल दो इसलिए कि मुझे तुम्हारी फिक्र है। मेरे अजीज़ों, जब खुदावंद ने एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी ना ही एक इंसान की उठाई है बल्कि पूरी बनी इंसान के लिए ये कलाम, ये वचन, ये वर्ष दी है, तो हमें जो है कुली तौर पर जो है अपने ज़िंदगी में जो है वो इन वरीड को अपने ऊपर तारी नहीं होने देना चाहिए। इसलिए कि ये जो वक्त है इस वक्त हमारे हम जब कलाम के लिए जुड़े हैं तो हमारी
पूरी जो तवज्जो और टेंशन है वो खुदा की तरफ होनी चाहिए और खुदा के जिंदा इस वचन की तरफ होनी चाहिए। जिस तरह से मेरे जो जब हम दुनियावी तौर पर काम करते हैं तो हम जो है जितने आवर्स लगाते हैं, जितने घंटे लगाते हैं, उतनी जो है हमें उसकी मजदूरी मिल जाती है, उसके वेजेस मिल जाते हैं। और अगर हमारी 8 घंटे की जॉब है तो कई बार हम ये चाहते हैं कि 2 या 4 घंटे जो है वो ज़्यादा हमें जॉब के लिए कह दिया जाए ताकि हम ज़्यादा जॉब करके हम ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमा सके। मेरे जो जब कलाम किया जाता है तो इसके लिए हम जो है वो बड़ी मुश्किल से वक्त निकालते हैं। और जिस तरह से हम दुनियावी तौर पर अपने कामों पर फोकस करते हैं और उसके लिए तको-दो करते हैं, मेहनत करते हैं ताकि हमारी जो उजरत है वो ज़्यादा से ज़्यादा मिल सके। ऐसे ही मेरी बहन, मेरे भाई, जब तक हम खुदा के साथ रूहानी तौर पर पैवस्त नहीं होते तो हमें जो ब्लेसिंग है वो पूरी नहीं मिल पाती। जिसके बाद क्यों नहीं मिल पाती? क्योंकि हम पूरा टाइम जो है जो खुदाउन का टाइम होता है वो उससे जो रूह गर्दानी कर जाते हैं, जिसके बायस हमारी जो ब्लेसिंग है वो पूरी नहीं मिलती। पूरी ब्लेसिंग उसी वक्त मिलेगी जब खुदा का टाइम है तो कलाम का टाइम है तो कलाम और खुदा को जो है पूरा टाइम दे और अपनी तवज्जो, ध्यान, टेंशन फुली तौर पर जो है वो खुदा के वचन की तरफ लगाएं, खुदा की तरफ लगाएं। और फिर मैं और आप रूहानी और जिस्मानी बरकत हमारी जिंदगी में क्या होनी शुरू हो जाती हैं? नशावर होनी शुरू हो जाती हैं। इसलिए जब मेरी और आपकी तवज्जो, टेंशन खुदा के पैगाम के साथ लग जाती है, जुड़ जाती है, तो फिर हमारी ब्लेसिंग जो है हमारा जिंदा खुदा हम पर क्या करता है? नशावर करता है। किसके बायस? हमारी तवज्जो के बायस, हमारे टेंशन के बायस। मेरे जो आज का जो पैगाम है, आज का जो मजमून है, वो मजमून क्या है? खुदा का बरा। इस जिंदा कलाम में जो हमें बहुत सारी खूबसूरत बातें हमें देखने को मिलती हैं, ये सारी बाइबल में जो है जगह बजगह मैं और आप जो देखते हैं, किसका जिक्र है? बर्रे का जिक्र है। बरा जो हम देखते हैं, ये बर्रे की कुर्बानी जो एक जो बनी इस्राएल में जो बड़ी अहम समझी जाती थी। और ये क्यों अहम समझी जाती थी? इसलिए अहम समझी जाती थी, कुर्बानी देने के बायस हमारी क्या मखलसी हो जाती है, हमारी तौबा हो जाती है, हमारे गुनाहों से, गलतियों से हमें क्या हो जाती है? खलासी मिल जाती है। इसीलिए ये बरे को एक मकाम हासिल था और ये खानदानी तौर पर और इनफरादी तौर पर बरे की क्या की जाती थी? कुर्बानी की जाती थी। उसको बरे को जो है जो बेऐब बरा होता था उसकी कुर्बानी की जाती थी। तो मेरे जो अभी जो 2 हवाला जात भी पढ़े हैं, जो ईसाया 53 बाब में और मकाशवा में हमने देखा है, और दोनों हवाला जात में हम बरे ही के बारे में जो है हम देखते हैं। तो ये जो इस्राएल के जो
فیملیز ہوتی تھی وہ اپنے خاندان کے لیے، اپنی انفرادی بھول چوک کے لیے یا غلطی گناہ کے لیے برے کو کیا کرتے تھے، ذبح کرتے تھے، اور وہ اپنا اطمینان حاصل کرتے تھے، کس کے باعث؟ برے کی قربانی دینے کے باعث وہ اپنے آپ کو کیا کرتے تھے؟ پاک اور صاف کرتے تھے۔ اور ہم دیکھتے ہیں جو ایوب نبی جو ایک بڑا امیر ترین انسان تھا، جو اس کے مال و دولت کا کوئی شمار نہیں تھا، اور اس کو بھی میں اور آپ دیکھتے ہیں وہ بھی جو ہے اپنے بیٹے اور بیٹیوں کے لیے کیا کرتا تھا؟ قربانی کرتا تھا۔ اور جس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے بیٹے، ایوب نبی کے بیٹے اور بیٹیاں جو ہے وہ اپنے بھائی اور بہنیں جو ہے وہ دعوتوں کا اہتمام کرتے تھے، اور ایوب جو ہے وہ سوچتا تھا اور یہ ضروری سمجھتا تھا کہ میرے بیٹے یا بیٹیوں سے کوئی خطا نہ ہو گئی ہو، اور اس کے لیے وہ کیا کرتا تھا؟ قربانی کرتا تھا، سوختنی قربانی کرتا تھا، بے عیب برے کی قربانی کرتا تھا، تاکہ میرے گھرانے کی کیا ہو سکے؟ مخلصی ہو سکے، جو ہے وہ اس سے اگر کوئی جانے یا انجانے سے ان سے کوئی بدی یا گناہ یا غلطی سرزد ہوئی ہے، اس کے ازالے کے لیے، اس کے بھول چوک کے لیے جو ہے وہ قربانی کرتے تھے۔ میرے عزیزو، برے کا سب سے پہلے ذکر جو ہے میرے عزیزو پیدائش کی کتاب میں آیا، پیدائش 8 باب اور اس کی 22 آیت میں آیا ہے۔ ہم یقین کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ حابل نے برا کیا کیا تھا؟ پیش کیا تھا۔ کس نے؟ حابل نے جو ہے برا پیش کیا تھا، لیکن اس کے بھائی قاہن نے جو ہے برا نہیں پیش کیا تھا، بلکہ اس نے جو ہے وہ دوسرے چیزوں کی جو ہے قربانی خدا کے نظر کی، لیکن خدا کو جو ہے حابل کی قربانی جو ہے پسند آئی۔ اور ہم دیکھتے ہیں عبرانیوں 4 باب اور 11 باب اور اس کی 4 آیت میں مسیح نے حابل سے افضل قربانی دی۔ کس نے افضل قربانی دی؟ مسیح نے کیسی قربانی دی ہے؟ حابل سے جو ہے افضل قربانی کس نے دی ہے؟ مسیح خداوند نے دی ہے، جس کا بارے میں آگے چل کر ہم دیکھیں گے۔ قربانی کے لیے جو برے دیے جاتے تھے وہ بے عیب نر ہوتے تھے، جس کا جو ہے ملاکی 1 باب اور اس کی 14 آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کیسا برا ہوتا تھا؟ یک سالہ برا ہوتا تھا، حلیم ہوتا تھا، بے عیب ہوتا تھا، جس کا ذکر جو ہے ملاکی کی کتاب میں ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کامل کیوں ہوتا تھا؟ کہ برے کی قربانی دینے کے باعث جو ہے بنی نوع اسرائیلی جو ہے وہ کامل ہو جاتے تھے، اور ان کی کوئی ہڈی نہ توڑی جائے۔ اور یوحنا 9 باب کی اس کی 36 آیت میں بھی ہم دیکھتے ہیں برا رفاقت اور میل ملاپ کا نشان تھا۔ میرے عزیزو، برا کیا ہے؟ رفاقت رکھنے کا اور میل ملاپ کا کیا ہے؟ نشان ہے۔ اور یہ کیسی رفاقت ہو سکتی ہے؟ خاندانی رفاقت ہو سکتی ہے، اور قومی
یا کلیسیا کی رفاقت بھی جو ہے ہو سکتی ہے۔ اور یسوع نے اپنی اسرائیلی قوم کو جو اسرائیلی قوم جو برے کی قربانی دیتے تھے، وہ کیسی قربانی دیتے تھے؟ وہ اپنی غلطیوں اور گناہوں کے لیے انفرادی اور خاندانی طور پر وہ برے کو لیتے اور برے کو کیا کرتے تھے؟ قربان کرتے تھے۔ میرے عزیزو، خدا کے اپنے لوگوں کے ساتھ رفاقت، جن کے ساتھ اس نے کیا کیا ہے؟ عہد باندھا تھا، اور یہ گناہگار اسرائیل قربانی چڑھانے سے حقیقی تسکین حاصل کرتے تھے۔ یہ کیسی تسکین حاصل کرتے تھے؟ حقیقی تسکین۔ کون لوگ حاصل کرتے تھے؟ اسرائیلی قربانی چڑھانے سے حقیقی تسکین، حقیقی خوشی وہ کیا کرتے تھے؟ محسوس کرتے تھے۔ وہ اس کے باعث برے کی قربانی دینے کے باعث وہ کیا محسوس کرتے تھے۔ اور میں اور آپ دیکھتے ہیں کہ ابراہیم سے جب خدا نے قربانی مانگی تو وہاں ہم دیکھتے ہیں خدا نے جو ہے برے کی قربانی نہیں مانگی، بلکہ اس سے کس کی مانگی ہے؟ بیٹے کی قربانی مانگی ہے، جو ایک بہت بڑا اس کے لیے ایک امتحان تھا۔ لیکن میری بہن، میرے بھائی، اس نے اپنا بیٹا خدا کی نظر کرنے سے بھی وہ نہ گھبرایا، نہ اس نے دریغ کیا، اور جس طرح سے خدا نے اسے حکم صادر کیا، خدا نے اس کے لیے یہ حکم کہا، ویسا ہی میرے عزیزو اس نے اپنے بیٹے کو اور اسحاق کو لیا اور قربانی کا سارا سامان لیا، اور اپنے دو جو اس کے خدمت گزار تھے، دو بندوں کو لیا، اور وہ موریا کے ملک میں چلا گیا، اور اس بڑے پہاڑ پر چڑھ کر اس نے اپنے بیٹے کو قربانی کے لیے قربان کرنا پسند کیا، اس لیے کہ خدا نے اسے یہ حکم دیا تھا، اور خدا کی مرضی کو وہ بجا لانے کے لیے وہ اس پہاڑ پر چڑھ گیا۔ لیکن جب اس نے سارا اس کا انتظام قربانی کے لیے کر دیا، لکڑیاں چن لی اور اس کے اوپر اپنے بیٹے کو باندھ دیا، اور اس کی آنکھیں باندھ دی، اس کے ہاتھ باندھ دیے، اور اس کو لکڑیوں پر لٹا دیا، اور بیٹے نے پوچھا کہ باپ برا تو ہمارے پاس نہیں، تو ابراہیم نے کیا جواب دیا کہ خدا خود کیا کرے گا؟ مہیا کرے گا۔ اور میرے عزیزو، ابراہیم جو ایمان میں پکا خدا کے ساتھ چلتا تھا، خدا کے سے خوف رکھتا تھا، جب اس نے اپنا وہ چلایا تو خدا نے جب وہ اس کو مارنے لگا، ذبح کرنے لگا، تو خدا نے اسے آواز دی کہ ابراہیم تو اپنا ہاتھ روک لے، اور جو ہے برا کیا ہے؟ حاضر ہے، وہ پیچھے تیرے جھاڑی ہے، اس میں اس کے سینگ جو اٹکے ہوئے ہیں، اور تو اس پر اپنا ہاتھ نہ چلا۔ اور ابراہیم نے اس پر اپنا ہاتھ نہ چلایا۔ خدا نے ابراہیم کے اس قربانی کو دیکھ لیا، اس جذبے کو دیکھ لیا، اس شوق کو دیکھ لیا، اس کے انٹرسٹ کو دیکھ لیا، جو خدا کے لیے اس نے وہ کسی طور پر بھی اپنے بیٹے کی قربانی دینے سے کیا نہ کیا؟ دریغ نہ کیا۔ اور جب ابراہیم نے پیچھے جا کر دیکھا تو مینڈا جو ہے وہ ان جھاڑیوں پر اٹکا ہوا تھا، اور پھر اس مینڈے کی جو ہے برے کی اس نے قربانی کی، اور اسی لیے وہاں پر جو ہے
ابراہیم نے کیا کہا تھا کہ یہ ہوا یری خود مہیا کرے گا، اور اس وقت سے لے کر آج تک اس جگہ کا نام کیا یہوہ یری مہیا کرے گا، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے وہی یہوہ یری آج میری اور آپ کی زندگی میں، دنیا بھر کی زندگیوں میں جو اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ان کے جلووں کو دیکھتے ہوئے جو محبت سے سرشار ہیں، جو خدا کے لیے اپنے آپ کو پیش کر دیتے ہیں، کسی طرح کی قربانی دینے سے دریغ نہیں کرتے، تو وہ یہوہ یری ان کو کیا کر دیتا ہے؟ مہیا کر دیتا ہے۔ میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح جو جس میں کوئی عیب نہیں تھا، جو دنیا کے گناہوں کی خاطر دنیا کے لیے اپنے آپ کو اس نے قربان کرنے کے لیے پیش کر دیا، اور میرے مسیحا جو جس میں کسی طرح کی بدی اور گناہ پایا نہیں جاتا تھا، اس نے اپنے آپ کو جو ہے اس بنی نوع انسان کے گناہوں کے لیے کفارہ دینے کے لیے اپنے آپ کو جو ہے پیش کر دیا، اس لیے کہ یہ وچن کہتا ہے کہ یوحنا 3:16 خدا نے دنیا سے ایسی محبت کی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ کیا پائے گا؟ ہمیشہ کی زندگی پائے گا۔ ہمیشہ کی زندگی کو قائم کرنے کے لیے برا نے، میرے پربھو نے اپنے آپ کو بنی نوع انسان کے لیے، قوموں کے لیے، قبیلوں کے لیے پیش کر دیا، اپنا لہو بہانے کے لیے پیش کر دیا۔ یسوع نے میرے لیے، آپ کے لیے کوڑے کھائے تاکہ بدیوں اور گناہوں سے بنی نوع انسان کیا پا جائیں؟ چھٹکارا پا جائیں، اور جو ہلاکت کا انتظام خود ہی انسان نے قائم کیا تھا، اس کو رد کرنے کے لیے میرے پربھو نے جو ہے وہ اپنے آپ کو پیش کر دیا، اپنے بڑے پیار کو دکھا دیا۔ جس طرح سے بیٹے کو خدا نے اپنے بیٹے کو اس دنیا کے لیے بھیج دیا، خدا کی بڑی محبت دیکھتے ہیں، پھر مسیح کی، یسوع مسیح کی زندہ بیٹے کی بڑی محبت کرتے ہیں، جس نے سیکریفائی ہونے کے لیے، سیکریفائی دینے کے لیے، قربان ہونے کے لیے، قوموں کے لیے، قبیلوں کے لیے، میرے لیے، آپ کے لیے، ہمارے گناہوں کے لیے خداوند نے اپنی قربانی دینی پسند کی، تاکہ ہمارے گناہوں سے ہمیں مخلصی مل سکے، ہمارے گناہوں سے کیا مل سکے؟ رہائی مل سکے، ہمارے گناہوں سے ہمیں کیا مل سکے؟ مکتی مل سکے۔ اور اسی لیے میرا اور آپ کا پربھو، جس نے مار کھائی، کوڑے کھائے، اور 1:40 کوڑے کھائے، اور اس کے منہ پر تھوکا گیا، اس کے سر پر کانٹوں کا تاج رکھا گیا، اس کی پسلی میں بھالا مارا گیا، اسی لیے اس نے اپنے آپ کو قربان کر دیا، اسی لیے اس نے اپنا لہو بہا دیا، تاکہ ہمارے گناہوں سے ہمیں مخلصی مل سکے، ہمارے گناہوں سے ہمیں چھٹکارا مل سکے، ہمارے گناہوں کو دھونے کے لیے میرے اور آپ کے پربھو نے، یسوع نے لہو بہا دیا، اور اس برے کے لہو سے آج میں اور آپ پاک صاف ہو گئے ہیں، آج میں اور آپ کے گناہ دھل گئے ہیں اس برے کے لہو سے۔ اور وہ برا کون ہے؟ وہ خدا کا زندہ بیٹا، وہ قوموں کا نجات دہندہ، وہ میرا اور آپ کا مسیحا، وہ قوموں کا مسیحا، وہ دنیا کا نجات دہندہ، جس نے میرے اور آپ کے گناہوں کے لیے اپنے آپ کو کیا کر دیا؟ قربان کر دیا، لہو بہا دیا۔ میرے عزیزو، یہ لہو اس نے کس پر بہایا؟ صلیب پر بہایا، اور اس کے صلیب پر لہو بہانے سے ہم اس برے کی قربانی کے باعث ہمارے گناہ دھل گئے،
اور ہم موت سے نکل کر زندگی میں داخل ہو گئے، ہم بدی سے نکل کر سچائی میں داخل ہو گئے۔ کس کے باعث؟ برے کی قربانی کے باعث۔ برے نے جو ہے جو ہم دیکھتے ہیں کہ انفرادی طور پر جو جانوروں کی قربانیاں دی جاتی تھی وہ اپنی جگہ ایک اپنی ان کی حیثیت ہے، لیکن یہ ان سے انفرادی ہے۔ اس کا جو انفرادیت کیا نظر آتی ہے کہ یسوع نے جو ہے وہ کوئی ایک خدا کا بیٹا تھا جس نے اپنے آپ کو قربان کر کے لہو بہا کے میرے اور آپ کے گناہوں کے لیے اس نے کیا دے دی؟ قربانی دے دی۔ زندہ برے نے، زندہ خدا کے بیٹے نے قربانی دے دی۔ میری بہن، جب میں اور آپ خداوند یسوع پر ایمان اور تقوی رکھتے ہیں اور اس بات کو ہمیں جان لینا چاہیے کہ میری اور آپ کی مخلصی، میرے اور آپ کے گناہوں کی خلاصی، مخلصی کس سے ہوئی ہے؟ یسوع کے لہو سے ہوئی ہے، یسوع کے لہو سے ہوئی ہے۔ یسوع نے میرے اور آپ کے گناہوں کو دھو دیا ہے۔ کس سے دھو دیا ہے؟ اپنے لہو سے دھو دیا ہے۔ جب اس نے میرے اور آپ کے گناہوں کو اپنے لہو سے دھو دیا ہے تو اس نے ہمیں اپنے بیٹے اور بیٹیاں بنا لیا ہے۔ کس کے باعث بنا لیا ہے؟ اپنا لہو بہانے کے باعث، اپنی قربانی دینے کے باعث، اپنے آپ کو صلیب پر کھینچنے کے باعث اس نے یہ کام جو ہے قوموں کے لیے، قبیلوں کے لیے، بلا رنگ و نسل ہر قوم کے لیے اس نے اپنی قربانی دی تھی۔ اور اس کی قربانی دینے کے باعث میں اور آپ جو ہے وہ راست باز بن گئے۔ میں اور آپ کیا بن گئے؟ پاک بن گئے، اس لیے کہ ہمارے جو ہے گناہ جو ہے، بدیاں اور گناہ جو ہے یسوع کے لہو سے دھل گئے ہیں۔ خداوند اس زندہ کلام کے وسیلے سے آپ کو بڑی برکت دے۔ آمین، آمین۔ مسیح یسوع کے بابرکت اور جلالی نام میں آپ سب کو سلام، اور میں ورشپر کامران انجم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اور سب سے پہلے میں خداوند کا شکر گزار ہوں کہ جس نے ہمیں موقع بخشا کہ اپنی پرستش کے لیے اور اس کے گیتوں کو گا سکیں۔ اور سیکنڈلی میں UFIC کا منسٹری کا شکر گزار ہوں اور بشپ طارق مسیح صاحب کا شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے ہمیں موقع بخشا اور ہمیں پروموٹ کیا، اور ان کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں۔ اور آج ہم اپنے ویڈیو شوٹ کے لیے آئے ہیں، اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور اس گیت کو لائک اور سبسکرائب کریں اور اپنی برکتوں کو حاصل کریں۔ تھینک یو۔ میرا تیرا یسوع جلالی، جدے اگے ہر کوئی سوالی، جدے اگے ہر کوئی سوالی، جیڑا او دے حضور چ آوے برکتاں نال او